अदा कभी भी आदम का कफारा ना होता अगर यसु ए मेरे खुदा पुकारा ना होता। चौथा कलमा कफारा का कलमा। पुराने अहद नामा के मुताबिक कफारे का मतलब किसी गुनहगार के लिए किसी मुतबादल को पेश करना और उसके गुनाहों को ढांपने के लिए किसी बेगुनाह का खून बहा देना। ये जो हवाला पढ़ा अभी सिस्टर ने मत्ती की इंजील और उसके 27 बाब की 45 और 46 आयत, यहां पर हमें 3 चीजों का जिक्र मिलता है जो पहली बार सलीब पर हुई। अंधेरा छा जाना, खुदावंद यीशु मसीह का जोर से चिल्लाना, और तीसरी बात पहली बार ए खुदा कहना। इससे पहले उन्होंने हमेशा ए बाप कह के ही पुकारा था। लूका की इंजील उसके 12 बाब की 50 आयत में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, लेकिन मैं एक बपतिस्मा लेना चाहता हूं, जब तक ये ना हो ले मैं बहुत तंग रहूंगा। ये कैसा बपतिस्मा था? क्योंकि यीशु मसीह अपनी हिदमत के आगाज में ही पानी का बपतिस्मा ले चुके थे। यहां पर खुदावंद यीशु मसीह अपनी मौत का इजहार कर रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह उस बपतिस्मे की बात कर रहे हैं जो उन्हें सलीब के ऊपर लेना है। उस लम्हे जब वो सलीब के ऊपर क्रॉस पर हैं, जब ये हवाला, ये कलमा पढ़ा गया, एली एली लमा शबक्तनी, उस वक्त सलीब के ऊपर तीसरा पहर है, दिन का 9वां घंटा है, 3 बजे का टाइम है, दिन के 3 बजे का टाइम, और यकायक अंधेरा छा जाता है। यह पहली बार था। वो कांटों का जो ताज था उसके अंदर इतने कील और कांटे थे कि जो यीशु मसीह के सर के ऊपर लगाया गया वो उनको तकलीफ दे रहे थे, उनको अजियत दे रहे थे। और यीशु मसीह उस तकलीफ में कह रहे हैं, एली एली लमा शबक्तनी, यानी है मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। हमारे लिए सीखने की बात यह है कि यहां पर यीशु मसीह ए खुदा क्यों कह रहे हैं, लेकिन उससे पहले सीखने की बात है कि यहां पर तारीकी क्यों आ गई थी। तारीकी खुदा की अदालत को जाहिर करती है, तारीकी खुदा के गजब को जाहिर करती है, तारीकी खुदा के कहर को जाहिर करती है। उस कहर को जिसका प्याला यीशु मसीह पीने को था, उस प्याला का जिसका यीशु मसीह पिछली रात में 3 बार दुआ में खुदा से कह चुका था, ए बाप हो सके तो ये कहर का प्याला मुझसे टल जाए, नहीं तो तेरी ही मर्जी पूरी हो। वो उस कहर के प्याले को पीने को था। जब भी हमने ये कलमा सालों से सुना, हमें एक आयत सुनने को मिलती है, हबक्कूक 1 बाब की 13 आयत, कि तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाहों को अपने कंधे पर उठाया हुआ था, उनकी अदालत हो रही थी, इसलिए खुदा ने तारीकी कर दी कि अपने बेटे को ऐसे देख ना सहे। ऐसा नहीं है। उनको अमूस की किताब भी पढ़नी चाहिए। उसमें 9वें बाब की 8वीं आयत में लिखा है कि खुदा की आंखें गुनहगार ममलिकत पर लगी रहती हैं। खुदा मुनसिफ है, खुदा आदिल है, वो देखेगा तो इंसाफ करेगा। उनको अमूस की किताब उसका 8वां बाब और 9वीं आयत भी पढ़नी चाहिए, जहां खुदावंद फरमाता है कि उस रोज आफताब दोपहर को ही गरूब हो जाएगा और मैं जमीन को तारीक कर दूंगा। ये ऑलरेडी कलाम में पहले से मेंशन है। और ये कहना कि खुदा ने खुदा को छोड़ दिया, अकनूम जुदा हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। उसका ये कहना, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, ये कामिल खुदा और कामिल इंसान के अल्फाज थे। यीशु मसीह बैक वक्त कामिल खुदा है, कामिल इंसान है, ये उसके अल्फाज हैं। मुकाशफा की किताब हमें सिखाती है कि वो इब्तदा इंतहा है, वो अव्वल व आखिर है, वो शुरू है और आखिर है, जो था, जो है, जो आने वाला है, वो यीशु मसीह की जात है। कहीं ये नहीं लिखा कि वो नहीं होगा, वो था, वो हमेशा से है। कभी खुदा की जात खुदा से कैसे जुदा हो सकती है? लेकिन हम ये कलमात को सुनते हुए हमेशा इन चीजों को देखते हैं कि यीशु मसीह तसलीस का अमल था और अकनूम जुदा हो गया। खुदा की जात कभी खुदा से जुदा नहीं होती। अजीजों, ये यीशु मसीह की जात ही थी जो इब्ने आदम के रूप में आई। फिलिपियों 2 बाब की 6 आयत में लिखा है, उसने अगरचा खुदा की सूरत पर था, उसने बराबर होने को कब्जे की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबे हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर लिया और इतना फरमा बरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत को भी
گوارا کر لیا، اور اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر گھٹنا جھکے، ہوا آسمانیوں کا ہو یا زمینیوں کا، خدا باپ کے جلال کے لیے ہر زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح کی خداوند ہے۔ وہ خدا کی ذات تھی، ہے اور رہے گی، رہتی دنیا تک وہ خدا کی ذات رہے گی، لیکن اس نے اپنے آپ کو بست کر لیا، خالی کر لیا۔ کس چیز سے خالی کر لیا؟ یوحنا کی انجیل اس کے 17 باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، اے باپ جو جلال میں دنیا کی پیدائش سے بیشتر تیرے ساتھ رکھتا تھا، مجھے اس میں جلالی بنا دے۔ وہ اس جلال سے خالی ہو کر ہمارے لیے آیا تھا، وہ یسوع مسیح ابن آدم کے جسم میں، جس نے مقدسہ مریم کے پیٹ میں پرورش پائی، وہی ابن آدم آج 35 پلاطوس کی حکومت میں دکھ اٹھا رہا تھا۔ وہ اس لمحے کوروں کی مار سے چھلی ہے۔ وہ کوروں کی مار وہ کوئی عام کورے نہیں تھے، اس پہ ہڈیاں، نکیلے کیل، لکڑیوں کی نکیلی چیزیں لگی ہوئی تھی۔ جب یسوع مسیح کی جلد پر وہ کورا لگتا تھا اور وہ واپس آتا تھا تو ان کی بوٹیاں بھی نوچ لی جاتی تھی۔ اتنا دردناک عمل تھا، لیکن اس کے باوجود یسوع مسیح صلیب پر کھڑا ہے، یسوع مسیح ڈٹ کر کھڑا ہے۔ ابلیس اس کے جسم کو نچوڑ رہا تھا، ابلیس اس پہ چوٹیں لگا رہا تھا، لیکن عزیزو اس کلمے سے میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یسوع مسیح نے جتنی چوٹیں اپنے جسم پر کھائی، اس سے کہیں زیادہ چوٹیں وہ اپنی ذات پر، اپنی روح پر فیل کر رہا تھا۔ وہ ابن آدم اس سے کہیں زیادہ چوٹیں اپنے جسم پر لے رہا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس اذیت کو، عمل کو کرتے ہوئے وہ ریئل کفارہ دینا چاہتا تھا، وہ آدم کا کفارہ دینا چاہتا تھا، کیونکہ آدم نے ہر چیز ذہنی طور پر فیل کی تھی۔ یہاں پر تانا زنی، یہاں پر لان تان، یہاں پر یسوع مسیح کو بار بار کہنا، اے یہودیوں کے بادشاہ آداب، اے یہودیوں کے بادشاہ آداب، اگر تو لوگوں کو بچاتا تھا تو آج اپنے آپ کو بچا، ہم بھی تجھ پر ایمان لے آئیں گے۔ وہ اذیت کے اس لیول میں چلا گیا، اس لیول میں چلا گیا کہ اپنے آپ کو آدم کے لیول تک لے آیا، اس حالت میں چلا گیا جس حالت میں آدم عدن کے باغ کے باہر کھڑا تھا۔ جب اس کو نکال دیا گیا، شعلہ زر تلواریں لگا دی گئیں کہ دوبارہ اس میں نہ آ سکے، جس انسلٹ کے ماحول میں وہ تھا، جس ذہنی اذیت کے ماحول میں وہ تھا، آج یسوع اپنے آپ کو اس ماحول تک لے آیا، اس حالت تک لے آیا۔ اسی لیے جب وہ اس حالت تک آ گیا کہ جب آدم باہر عدن کے کھڑا تھا، تو آج اس کی زبان سے جو الفاظ نکلے وہ یسوع کے الفاظ نہیں، وہ کفارے کے الفاظ ہیں، وہ آدم کے الفاظ ہیں جو ابن آدم کی زبان سے نکل آئے کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ یہ مایوسی کے الفاظ نہیں ہیں، یہ بھروسے کے الفاظ ہیں کہ تو میرا خدا تھا، تو میرا خدا تھا، تو مجھے کیسے چھوڑ سکتا تھا، تو نے مجھے کیسے چھوڑ دیا۔ کیونکہ جب سے اس نے آنکھ کھولی تھی، اس کا کوئی ماں باپ نہیں تھا، اس نے خدا ہی کو اپنے چاروں طرف دیکھا تھا۔ وہ اتنی اذیت میں تھا کہ خدا نے مجھے کیسے چھوڑ دیا، کیسے عدن سے باہر نکال دیا۔ یسوع مسیح آج اس تکلیف میں اسی لیے اپنے آپ کو ریئل کفارے کے طور پر لے آئے تھے۔ ہم میں سے کسی، ہمارے جاننے والوں میں سے کسی کی ماں کی ڈیتھ ہو جائے، ہم لوگ اسے دلاسا دیتے ہیں کہ ہمیں بہت افسوس ہوا، ہمیں تیرے دکھ کا پتہ ہے۔ ہمیں اس کے دکھ کا کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ پتہ اس دن چلتا ہے جب خود کی ماں مر جاتی ہے، پتہ اس دن چلتا ہے جب خود کا باپ اس دنیا سے چلا جاتا ہے۔ ایک ماں جس کی کوکھ اکڑ جاتی ہے، اس کو دوسری ماں کو پتہ تب چلتا ہے جب اس کا اپنا لال اس دنیا سے چلا جاتا ہے۔ یسوع مسیح آج سیم اس کنڈیشن میں، اس حالت میں اپنی ذات کو لے کر کھڑے تھے، اسی لیے وہ آدم کے ساتھ آج کھڑے ہو گئے اور آدم کی زبان بن گئے اور کہہ اٹھے، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ اس جمعے کو، اس فرائیڈے کو خداوند یسوع مسیح نے ساری دنیا کی تکلیفیں، سارے دکھ اپنی ذات پر جھیل لیے اور ہمارے لیے اس فرائیڈے کو گڈ کر دیا۔ ہاللیلویا۔ دل کی تختیاں نہیں، دل کی تختیاں نہیں، پتھر کی تختیاں نہیں، دل کی سلیٹ دی اس نے۔ پتھر کی تختیاں نہیں، دل کی سلیٹ دی اس نے۔ ہماری خاطر لکھی گناہوں کی دستاویز اپنے لہو سے لپیٹ دی اس نے۔ ہماری خاطر لکھی گناہوں کی دستاویز اپنے لہو سے لپیٹ دی اس نے۔ کچھ چرنی پر لکھ دیے، کچھ صلیب پر کہہ دیے، کچھ چرنی پر لکھ دیے، کچھ صلیب پر کہہ دیے۔ ان ساتوں کلمات میں کائنات ہی سمیٹ دی اس نے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بہت برکت۔